अस्सलाम वालेकुम या नबी शुएब, अस्सलाम वालेकुम या खतीबुल अंबिया। ये सामने वज़ू खाना बना हुआ है जो कि बहुत शानदार, बहुत खूबसूरत है और कितना प्यारा बच्चा है। ये पूरा जो प्रेमिसेस है ये शुएब अलैहिस्सलाम का है और शुएब अलैहिस्सलाम यहाँ पर आखिरी दिनों में यहाँ पर रहा करते थे। माशाल्लाह ये कब्र मुबारक है नबी शुएब अलैहिस्सलाम की। दोस्तों ये मेन एंट्रेंस है नबी शुएब अलैहिस्सलाम के मज़ार मुक़द्दस का। तो दोस्तों फ़िलहाल ये जो पूरी स्टोरी थी शुएब अलैहिस्सलाम की थी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे आप सब, मैं हूं आपका दोस्त समीर और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल राह सफ़र। दोस्तों इस वक्त मैं मौजूद हूं जॉर्डन में और ये इलाका जॉर्डन का सल्त कहलाता है और यहाँ पर मज़ार मुक़द्दस मौजूद है अल्लाह के एक पाक नबी शुएब अलैहिस्सलाम का, जिनका कई मरतबा कुरान करीम में ज़िक्र आया है और शुएब अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम के ससुर भी हैं। तो आज उनकी होली शराइन को विज़िट करेंगे और उनकी मस्जिद में 2 रकात नवाफिल पढ़ेंगे। बहुत ही पाक मुक़द्दस ज़ारत है, इसको पूरा देखिएगा और दूसरों तक शेयर कीजिएगा। जो लोग यहाँ तक नहीं पहुँच पाते हैं मैशी हालत से, तो उन लोगों तक ये वीडियो पहुँचे ताकि वो लोग ज़ियारत कर सकें। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है, अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करें। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग शुएब अलैहिस्सलाम की बारगाह के साथ में। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वादी शुएब है जी। यहाँ पर चारों तरफ हरी भरी पहाड़ियाँ हैं और इन हरी भरी पहाड़ियों के बीच में पड़ता है ये मज़ार मुक़द्दस शुएब अलैहिस्सलाम का। तो दोस्तों ये जो सीधा रास्ता जाता है ये रास्ता जाता है जनाबे नबी शुएब अलैहिस्सलाम के मज़ार मुक़द्दस की जानिब। सामने आपको गेट नज़र आ रहा होगा, ये गेट है और गेट से एंट्री से पहले आपको उल्टे हाथ पर ये कुछ तख्ती पर इनके बारे में कुछ लिखा है। आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। माशाल्लाह तबारकल्लाह। दोस्तों ये देखिए कितना खूबसूरत बच्चा है ये, वाह माशाल्लाह। तो दोस्तों फ़िलहाल इस रास्ते से हम लोग जाएंगे नबी शुएब अलैहिस्सलाम की मज़ार मुक़द्दस की जानिब। जैसे हम लोग दाखिल होते हैं सामने एक खूबसूरत सा छतरी नुमा पड़ता है वज़ू खाना, जो कि आपके ही अहाते के अंदर, आपकी खानका के अंदर मौजूद है और आपके मज़ार मुक़द्दस के अंदर मौजूद है एक आलीशान शानदार सी मस्जिद, जिसका मीनार आपको सामने नज़र आ रहा होगा। फ़िलहाल हमें जाना है इस रास्ते, यहाँ पर होली शराइन है और इस गेट से दाखिल होकर हम लोग अंदर आए थे। गेट से जैसे हम लोग अंदर दाखिल होंगे तो उल्टे हाथ पर पहले पड़ता है मज़ार मुक़द्दस नबी शुएब अलैहिस्सलाम का। तो पहले अंदर चलते हैं, हाज़िरी देते हैं, फ़ातिहा पढ़ते हैं, उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूँ शुएब अलैहिस्सलाम के बारे में कि आपका ज़िक्र कुरान करीम के अंदर कितनी मरतबा आया है। माशाल्लाह तबारकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम या नबी अल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या खतीबुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या नबी शुएब। दोस्तों कुरान करीम के अंदर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का ज़िक्र 11 मरतबा आया है। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का जो ताल्लुक़ है वो अरब प्रॉफिट से है, आप अरब के नबी हैं। दोस्तों वैसे तो अरब के 5 नबियों का ज़िक्र कुरान करीम के अंदर आया है। सबसे पहले नबी हूद अलैहिस्सलाम, उसके बाद स्वालेह अलैहिस्सलाम, उसके बाद इस्माइल अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद शुएब अलैहिस्सलाम और शुएब अलैहिस्सलाम के बाद हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोस्तों शुएब अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले वादी शुएब यानी कि मदियन के इर्द गिर्द एक कौम आबाद रहा करती थी जिसे कौम आयका कहते हैं। कौम आयका उस वक्त तमाम बुराइयों में मुब्तला हो चुकी थी। ये नापने में, तोलने में बटमारी किया करते थे, लोगों को पैसों के बदले कम सामान दिया करते थे। कौम आयका के उस ज़माने के जो रसूखदार और पैसे वाले लोग हुआ करते थे, जो व्यापारी लोग थे, वो मार्केट से सारा अनाज को ख़रीद कर अपने गोदामों में भर लिया करते थे और वक्त आने पर उसको ऊँचे दामों में बेचा करते थे, लोगों को ब्लैकमेल किया करते थे। और जो कोई भी काफ़िला मुसाफिरों का बाहर से आता था उनको रास्ते में ही घेर के मार दिया जाता था या उस काफ़िले को लूट लिया जाता था। और सबसे बड़ी बुराई उन लोगों में ये थी कि वो एक खुदा पर अक़ीदा नहीं रखते थे, अपने हाथों के पत्थरों से तराशे हुए खुदाओं की परस्तिश किया करते थे। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उस कौम की हिदायत के लिए शुएब अलैहिस्सलाम को कौम आयका के ऊपर भेजा और शुएब अलैहिस्सलाम उन लोगों को कई साल तक मुसलसल हिदायत देते रहे, समझाते रहे कि ऐ लोगों मान जाओ, तौबा कर लो और अल्लाह की तरफ रुजू करो। तुम जिन लोगों के साथ सलूक करते हो, बटमारी करते हो और लोगों को बेगुनाह को कत्ल करते हो और अनाजों को अपने गोदामों में इकट्ठा करते हो, ये सरासर गलत है और अल्लाह अज़्ज़ व जल को ये सारी बातें पसंद नहीं हैं। इससे पहले कि देर हो जाए और अल्लाह का अज़ाब आए, तुम लोग तौबा कर लो और अल्लाह की तरफ रुजू करो और एक अल्लाह पे अक़ीदा रखो। लेकिन उन लोगों ने शुएब अलैहिस्सलाम की एक ना मानी। शुएब अलैहिस्सलाम कई साल तक मुसलसल उन लोगों को समझाते रहे, लेकिन एक दिन हार मानकर आजिज़ आकर शुएब अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में दुआ की कि ऐ मेरे रब, ये लोग तो ईमान लाने वाले नहीं हैं, अब तू इन पर अपना कहर यानी कि अज़ाब नाजिल फरमा। बस बारगाह इलाही में शुएब अलैहिस्सलाम के मुंह से ये कलमात निकलने थे कि पत्थरों की बारिश होती है और पूरी बस्ती पत्थरों के नीचे दबकर मर जाती है।
اس میں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو شعیب علیہ السلام کو پکارتے ہیں مرتے وقت کہ اے شعیب ہمیں معاف کر دو، اپنے رب سے کہہ کر عذاب کو واپس بلا لو، ہم ایمان لاتے ہیں تمہارے خدا پر، ہم نے بہت بڑی غلطی کی جو کہ تمہارا کہنا نہ مانا۔ تو شعیب علیہ السلام نے کہا کہ اب بہت دیر ہو چکی ہے، اللہ کا عذاب آ چکا ہے، تمہارے مقدر میں یہی تھا۔ لیکن کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو شعیب علیہ السلام کی ہدایت کو، ان کی باتوں کو مان لیتے تھے اور شعیب علیہ السلام کے تابع ہو چکے تھے۔ پھر اللہ حکم دیتا ہے کہ اس بستی کو چھوڑ کے فوراً ہی دوسری جگہ پر سکونیت کو اختیار کر لو۔ تو شعیب علیہ السلام اپنے اہل خاندان کے ساتھ میں ایک بستی بھی آ جاتے ہیں جہاں پر میں اس جگہ موجود ہوں۔ اس جگہ کو مدین بھی کہتے ہیں اور وادی شعیب بھی کہتے ہیں۔ تو یہاں پر شعیب علیہ السلام اہل خاندان کے ساتھ میں بس جاتے ہیں اور ایک چھوٹی سی بستی کو آباد کرتے ہیں۔ تو یہاں پر وہ اپنی 7 بیٹوں کے ساتھ میں رہا کرتے تھے۔ اور ایک دن کا واقعہ ہے جب موسیٰ علیہ السلام قبطی کا قتل کر کے مصر سے بھاگ آتے ہیں، تو اس جگہ پر ایک پانی کا کنواں ہوا کرتا تھا۔ وہاں پر اپنی پیاس بجھانے کے لیے کنویں کے پاس آتے ہیں تو شعیب علیہ السلام کی جو بیٹیاں ہوتی ہیں وہ اپنے جانوروں کو، بھیڑوں کو پانی پلانے کی کوشش کر رہی ہوتی ہیں۔ اور موسیٰ علیہ السلام کیا دیکھتے ہیں کہ کچھ چرواہے ہیں، عرب چرواہے، جو کہ لڑکیوں کو پانی بھرنے نہیں دے رہے ہیں، زبردستی اس کنویں کا پانی اپنے لیے بھر رہے ہیں۔ اس بیچ میں شعیب علیہ السلام کی بیٹیوں میں اور چرواہوں میں بحث ہو رہی ہوتی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر غصہ آ جاتا ہے اور وہ بیچ میں آ کر ان چرواہوں کو بھگا دیتے ہیں اور شعیب علیہ السلام کی بیٹیوں سے کہتے ہیں کہ آپ اپنی بھیڑ بکریوں کو پانی پلا سکتی ہیں۔ تو آپ کی یہ بات دیکھ کر، یہ سادگی دیکھ کر شعیب علیہ السلام کی جو صاحبزادیاں ہوتی ہیں وہ کافی امپریس ہوتی ہیں اور آپ کو شعیب علیہ السلام سے ملنے کا نیوتا دیتی ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام شعیب علیہ السلام کے پاس جا کر ملتے ہیں، مصافحہ کرتے ہیں اور بہت دیر بات ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام بھی ابراہیمی خاندان سے ہیں اور بنی اسرائیل سے ہیں۔ پھر شعیب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہم لوگ بھی اسماعیل علیہ السلام کے بچے ہیں اور ابراہیم علیہ السلام ہمارے دادا ہیں۔ تو دوستو کافی دیر گفتگو چلتی ہے اور موسیٰ علیہ السلام شعیب علیہ السلام سے کافی امپریس ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اگر آپ کو برا نہ لگے تو میں آپ یہاں ہمیشہ کے لیے رہنا چاہتا ہوں، آپ کی نوکری کرنا چاہتا ہوں۔ تو شعیب علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کو بکری چرانے کے لیے اپنے یہاں مقرر کر دیتے ہیں۔ پھر موسیٰ علیہ السلام شعیب علیہ السلام کی بکریوں کو صبح شام چرانے کے لیے جایا کرتے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام نے شعیب علیہ السلام سے کافی سارے علوم سیکھے تھے اور کافی ساری باتیں سیکھی تھیں، لیکن اس وقت تک موسیٰ علیہ السلام کو نبوت نہیں ملی تھی اور آپ ایک بنی اسرائیل کے ایک عام انسان کی طرح زندگی بسر کر رہے تھے۔ تو ایک دن شعیب علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کو اپنے پاس بلاتے ہیں اور اپنی بڑی بیٹی سفورہ کا نکاح موسیٰ علیہ السلام سے کرنے کے لیے کہتے ہیں، جس پر موسیٰ علیہ السلام راضی ہو جاتے ہیں اور شعیب علیہ السلام کی سب سے بڑی بیٹی سفورہ کا نکاح موسیٰ علیہ السلام سے پڑھایا جاتا ہے۔ یعنی کہ اس نسبت سے شعیب علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے سسر ہیں اور موسیٰ علیہ السلام شعیب علیہ السلام کے داماد ہیں۔ ماشاءاللہ تبارک اللہ۔ دوستو یہ دیکھیے اللہ کی کیا قدرت ہے، نبی کی ملاقات ایک نبی سے ہو رہی ہے اور ایک نبی کا داماد ہے اور ایک نبی دوسرے نبی کا سسر ہے۔ ماشاءاللہ تبارک اللہ۔ تو دوستو یہ جو مقام ہے نبی شعیب علیہ السلام کا، یہ ایک دم اوتھینٹک، ایک دم اوریجنل ہے، کیونکہ یہاں کے جو خادم خاص ہیں مسٹر عبداللہ، ان سے ہماری کافی دیر گفتگو ہوئی۔ انہوں نے کچھ ایسی باتیں بتائیں جو کہ انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ یہی اصلی مدین ہے اور یہی اصلی وادی شعیب ہے۔ دوستو شعیب علیہ السلام کا یہ مقام عمان سٹی سے لگ بھگ 30 سے 40 کلومیٹر کی دوری پر موجود ہے اور اس علاقے کو سلط کہتے ہیں۔ اور جس جگہ شعیب علیہ السلام کا مزار ہے وہ محلہ، وہ ایریا کہلاتا ہے بلخا، یعنی کہ سلط کے بلخا ایریا کے اندر وادی شعیب ہے جہاں پر آپ مدفن آرام فرما رہے ہیں۔ تو دوستو یہ کوئی معمولی زیارت نہیں ہے، اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ ہر مومن کو یہاں کی زیارت کا شرف عطا فرمائے۔ وبآل بيته الكرام وسائر أنبيائك ورسلك العظام ومن نحن في حضرته وكان في معيته وجواره وخدمته سيدنا شعيب خطيب أنبيائك عليه السلام، ألا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربة إلا نفستها ولا ضيقا إلا صرفته وأبدلتنا به أنسا بمعيتك ولذة بمناجاتك واشتياقا للقاء وجهك الكريم. اللهم اجعلنا من الآمنين وادخلنا في الصالحين. تقبل منا زيارتنا بقبول حسن وأنبتنا نباتا حسنا وارزقنا رزقا حسنا ظاهرا وباطنا واجعلنا لما أوليتنا من نعمائك من الحامدين الشاكرين المسارعين في الخيرات. وانصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وفي كل مكان بمنك وفضلك وجودك وكرمك وعزتك وقدرتك ونفاذ إرادتك وغلبتك على أعدائك يا رب العالمين، جاه أسمائك الحسنى وصفاتك العظمى وبسر الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تو دوستو فی الحال یہ پورا جو پرائمسس ہے یہ شعیب علیہ السلام کا ہے اور شعیب علیہ السلام یہاں پر آخری دنوں میں یہاں پر رہا کرتے تھے. اور سامنے یہ جو دکھ رہی ہوگی یہ مسجد ہے نبی شعیب علیہ السلام کی.
دوستو شعیب علیہ السلام کو اللہ کے عظیم الشان ایک پیغمبروں میں گنتی ہوتی ہے اور ان کا نام قرآن کریم میں 11 مرتبہ آیا ہے. یہ دوستو 11 مرتبہ آیا ہے. اور ان کی قوم تھی جو کہ الگ الگ فعلوں میں مبتلا ہو گئی تھی. وہ بٹماری کرتے تھے, یعنی کہ بزنس میں کم تولا کرتے تھے. دوستو فی الحال یہ جو پوری سٹوری تھی شعیب علیہ السلام کی تھی, اور یہ پورا ماشاءاللہ بہت ہی اچھا پریمیسز ہے شعیب علیہ السلام کا. یہ پوری ان کی خانقاہ ہے, ان کا مزار ہے. اور شعیب علیہ السلام والے بلاگ میں بس اتنا ہی تھا. اگر میرا آج کا ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہو, یہ جانکاری آپ کو اچھی لگی ہو, تو اس کو لائک شیئر کریں. انشاءاللہ ایسے ہی تاریخی ولاگ میں, ہسٹوریکل ولاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات کروں گا. جب تک اپنا اور اپنے اہل و عیال کا ڈھیر سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.